वेलकम टू गज़ैल गाइस उम्मीद करता हूँ आप लोग ठीक ठाक हो गए। दोस्तों महंगाई पूरी दुनिया में बढ़ गई है। इसकी डिफरेंट रीजंस, हर मुल्क के अंदर डिफरेंट रीजंस हैं। ठीक है, यूके के अंदर भी बहुत ज़्यादा प्राइसेस हाई हैं चीज़ों की। ठीक है, और क्वालिटी भी बहुत ज़्यादा कंप्रोमाइज़ हुई है इस चीज़ के अंदर। तो इसकी सबसे बड़ी वजह है, सबसे पहले जो शुरू करते हैं ब्रेक्सिट से। जब यूरोपियन यूनियन से अलग हुआ तो फिर टैक्सेस वगैरह पड़े हैं और उसकी वजह से हुआ। फिर यूक्रेन वॉर, उसके पहले पेंडेमिक आया आपका, इसने इनकी कमर तोड़ के रख दी है, जिसमें बहुत से बिजनेसेस को अफेक्ट हुआ है, बहुत से बिजनेसेस बंद हुए हैं। इसमें एक बिज़नेस है मेरे पीछे, ये पाउंड लैंड। दोस्तों आपने देखा होगा पाकिस्तान में, इंडिया में भी शायद होगा, पाकिस्तान में $1 शॉप जिसमें हर चीज़ $1 की है। ठीक है, इसी तरीके से ये था पेंडेमिक से पहले, यहाँ पे हर चीज़ £1 की हुआ करती थी। ठीक है, और अब मैं चलता हूँ अंदर, आपको दिखाता हूँ कि पाउंड लैंड इज़ एवरीथिंग इज़ पाउंड या बढ़ गई है। ठीक है, प्राइसेस डिफरेंट हो गई हैं, क्योंकि अगर हर चीज़ है फिर तो अगर बढ़ गई प्राइसेस फिर तो इनको ये नाम ही बेकार हो गया पाउंड लैंड। ठीक है, सो इट कुड बी £5 शॉप और समथिंग लाइक दैट। लेकिन चलें देखते हैं, चेक करते हैं। तो ये है पाउंड शॉप, आप देख रहे हैं दोस्तों, इट्स अ ह्यूज शॉप और लोगों के लिए बहुत बड़ी फैसिनेशन है, क्योंकि सपोज के £1 की हर चीज़ मिलेगी आपको, हर चीज़ पाउंड की दस्तयाब होगी। लेकिन हकीकत कुछ ये है, एंटर होते ही प्राइस स्टार्ट हो गए £2 से, £2 फ्रॉम £2। लिहाजा ये, क्योंकि ये पाउंड £2 से ऊपर £4 पे जाएंगी ये गेम चलती जाएगी। आपको कुछ चीज़ें नज़र आ रही हैं जो कि पाउंड की हैं, लेकिन उनकी क्वांटिटी और क्वालिटी बहुत कम है। ठीक है, लिहाजा ज़्यादातर की चीज़ें जो हैं वो आपको £1 से ज़्यादा की होंगी। जिस तरह ये देखें 3 for £3, और ये £1.25 का क्या तुक बनता है? 25 पेंस से इन्होंने कितना ही अमीर हो जाना है। ठीक है, ये देखें £2.25 का आपका ओवन क्लीनर, ये £1 शॉप है। सपोज टू बी एवरीथिंग £1। ठीक है, £1 की चीज़ जब नहीं होएगी तो £1 शॉप, £1 लैंड लिखने की ज़रूरत ही नहीं है। ठीक है, इस दुकान का नाम ही चेंज कर देना चाहिए। ये देखें £2। अब यहाँ प्रोडक्ट्स पे आते हैं, ये देखें £2.75। तो दोस्तों ये £2.75 की चीज़ें हैं जो कि आपको पाउंड लैंड में दस्तयाब हैं। ठीक है, और इसमें आप ये एवरीडे बाथ, शावर जेल्स, क्रीम्स, ठीक है, जो भी चीज़ें आपको एक ज़माने पाउंड की मिलती थी वो ये आपके देखें, ये £3.75। ये परफ्यूम्स किसी ज़माने में £1 के मैंने यहाँ से लिए थे, जो कि अब £4 के यहाँ पे मिल रहे हैं। इन परफ्यूम्स की प्राइस £4, उनकी क्वालिटी ना होने के बराबर है। ठीक है, ये इतना नहीं है एक्सपेंसिव शॉप्स, लेकिन फिर भी पाउंड लैंड के हिसाब से बहुत एक्सपेंसिव है। ये देखें बॉडी शावर £2.25 इन पाउंड लैंड। यार कुछ तो होना चाहिए यार। देखो मेकअप आ गया, नेविया मैन, ओ मेरा दिल है ये खरीदने को, लेकिन £3.50 इधर से ही ले लूँ मैं, इससे अच्छा मैं बूट से ना ले लूँ। शेविंग जेल £2। ठीक है, इसमें £1 की जो चीज़ होगी उसकी क्वांटिटी बहुत कम होगी। £1.25 पेंस साथ इसमें इनकी जो बचत, कितनी बचत करेंगे। £1.50, £1.75। ये देखिए जॉनसन्स के ऑयल, गाइस ये एक जस्ट नाम है, ये एक लोगों को वर्गलाने का तरीका है। पाउंड लैंड है तो पाउंड लैंड में हर चीज़ पाउंड की होगी। आप ये देख सकते हैं कि जो चीज़ें £1 की हैं उनकी क्वांटिटी, और मोस्टली चीज़ें £1.50, £2, £3 इस तरह से। ये देखें £3 का यहाँ पर लगा हुआ है इन £1 शॉप। ये देखें, अब ये जितने ये क्लीनर पड़े हुए हैं ये आपके £1 की कोई आपको चीज़ नज़र नहीं आ रही है। £2.50, वाह बड़ी प्राइस लगाई है। £1 शॉप में £2.50 की चीज़ों की प्राइस लगाई हुई है इन्होंने। ये देखें फैब्रिक कंडीशनर £4, £3,
یہ ہارپک جو مشہور زمانہ ہر گھر کی ہوتا ہے، یہ بھی £1.25 £1.50. ٹھیک ہے، یہ اگر آپ کینڈلز جلاتے ہیں یہ ڈفرینٹ £3 کا یہ آپ کو ملے گا، کینڈلز کا ڈفرینٹ تھنگ ملیں گی. اور یہ دیکھیں بلبس، 5 پاؤنڈ کے بلب، اوئے ہوئے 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 ہوئے، یہ تو نہیں بھائی، اس سے اچھا بہتر ہے. یہ میں نہیں کہتا کہ یہ زیادہ پرائسز ہیں، بٹ میں یہ ضرور کہوں گا کہ یہ پاؤنڈ لینڈ کے حساب سے پرائسز نہیں ہے. اس سے اچھا بندہ کہیں سے خرید لیں گے. دیکھیں یو وی پروٹیکشن کی کریمز پہ لگی ہوئی ہیں، 5 پاؤنڈ کی لگی ہوئی ہیں، 2 پاؤنڈ کی لگی ہوئی ہیں. بکس اسٹیشنری پہ آ جاتے ہیں £1.50 £2.50. یار یہ تو اللہ کا عذاب آ گیا اس کنٹری کے اوپر. دوستوں میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہاں پہ 1 پاؤنڈ کی بھی چیزیں مل رہی ہیں، لیکن کوالٹی بالکل ربش ہے، بالکل ربش ہے. اٹس ناٹ دا کوالٹی وچ یوز ٹو بی. کوالٹی بہت زیادہ ڈفرینٹ ہو گئی ہے. اب چلتے ہیں واٹر بوٹلز. دیکھیں 5 پاؤنڈ کا یہ لگا ہوا ہے، اور اس کی یہ پلاسٹک کی ایک فضول سی چیز بنی ہوئی ہے جس کو انہوں نے 5 پاؤنڈ کا لگایا ہوا ہے. کراکری آپ دیکھ سکتے ہیں 2 پاؤنڈ £2.50. اسکرو ڈرائیورز اور یہ ایلن کیز اور پلاس پڑے ہوئے ہیں، یہ جو کہ کبھی صرف پاؤنڈ کے ہوتے تھے. ہارڈلی کوئی چیز آپ کو مور دین پاؤنڈ کی ملتی ہوگی. اب واز دیکھیں جس میں آپ اپنے پھول ویسے جاتے ہیں، ان کی پرائسز دیکھیں. ٹھیک ہے، آپ کو بہت کم چیزیں ہوں گی جو کہ 9 پاؤنڈ فار دس. یہ ایک گفٹ پیک 9 پاؤنڈ کا لگا ہوا ہے. جو قرض کے سب چیزیں آپ کو میں دکھا رہا ہوں یہ سب مور دین 1 پاؤنڈ کی چیزیں ہیں. یہ دیکھیں آپ موبائل فون ایسیسریز ہو گیا، ہیڈ فونز ہو گئے. یہ ربش قسم کے ہیڈ فون ہوتے ہیں جو 1 پاؤنڈ کے ہوتے ہیں، ربش قسم کے. ٹھیک ہے، جو 1 دفعہ 2 دفعہ چلتے ہیں اور بس. اور اوپر دیکھیں 4 پاؤنڈ کے سیلفی سٹکس لگی ہوئی ہیں. یہ 8 پاؤنڈ کا ہیڈ فون، 8 پاؤنڈ کا ہیڈ فون پاؤنڈ شاپ میں. تو اس سے اچھا آپ آن لائن اچھے سے بائی کر سکتے ہو، اس سے بیٹر کوالٹی اور اس سے سستے میں. یہ دیکھیں ایک چیپ فین، ٹیبل فین ہے 8 پاؤنڈ کا. ہائے اللہ کتنے جاؤں میں. یہی سب بوٹلز ہیں جو پاؤنڈ کی آپ خرید کے جا سکتے ہو گھر. اب نیچے بھی 2 پاؤنڈ کا شروع ہو چکے ہیں. یہ نیس کیفے کبھی کبھی 1 پاؤنڈ کے ملتے تھے یہاں سے، 1 پاؤنڈ کے. ٹھیک ہے، اب 1 پاؤنڈ کے صرف ساشیز ملتے ہیں، اور نیس کیفے کی جارز بھی اتنے مہنگے ہو چکے ہیں. یہ دیکھیں آپ کے سامنے یہ سارے چونچلے مہنگے ہو چکے ہیں. 2 پاؤنڈ £2.50 £2.50. چاکلیٹس جتنی چاکلیٹس لگی ہوئی ہیں یہ دیکھیں 3 پاؤنڈس کے ایروز. یہ تو چونچلے کوئی کھائے گا بھی نہیں جو 1 پاؤنڈ کے لگے ہوئے ہیں. جو جتنی جیلیز لگی ہوئی ہیں جس میں حلال ہے حرام ہے گاڈ نوز. تو دوستوں یہ دیکھیں واکرز، یہ اگر انڈیویجول بھی لیتے ہو تو یہ 1 پاؤنڈ سے زیادہ کا یہ پیکٹ ملے گا آپ کو. میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ان کو اس شاپ کا نام چینج کر دینا چاہیے، ورنہ 1 پاؤنڈ شاپ رکھنا نہیں چاہیے، پاؤنڈ لینڈ رکھنا نہیں چاہیے. ٹھیک ہے، یہ پاؤنڈ لینڈ راہ ہی نہیں ہے. 10 پاؤنڈ تک یہ جا رہے ہیں ٹاولز آپ کے. یہ دیکھیں 2 پاؤنڈ فرام 2 پاؤنڈ. غرض کے ہر چیزیں یہاں پہ پاؤنڈ سے زیادہ کی ہیں. اس سے تو یہ نتیجہ ثابت ہوا. تو دوستوں یہ میری ایک چھوٹی سی ویڈیو تھی جس کے اندر میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ پرائسز بہت ہائی ہیں. 1 پاؤنڈ شاپ از نو اینی مور 1 پاؤنڈ. 1 پاؤنڈ کی چیزیں بالکل ملیں گی آپ کو تھوڑی بہت، لیکن ان کی کوالٹی، ان کی کوانٹٹی اتنی کم ہوگی کہ آپ کہو گے کہ یار اس سے بہتر ہے رہنے دو. ٹھیک ہے، اور ریسٹ آف دا تھنگ وہ 3 پاؤنڈ 5 پاؤنڈ 6 پاؤنڈ 10 پاؤنڈ کی بھی میں نے آپ کو اندر چیز دکھائی ہے. تو جب اتنی پرائسز کی چیزیں ہوں تو میرا خیال ہے یہ نام ختم کر دینا چاہیے پاؤنڈ لینڈ. اٹ کوڈ بی لائک سم ویئر لائک 10 پاؤنڈ شاپ، 5 پاؤنڈ شاپ اور چیپر شاپ اور سم تھنگ لائک دیٹ. اس طرح کا نام ہونا چاہیے، بیکاز اس زیادتی ہوتی ہے یہ لوگوں کے ساتھ. 1 پاؤنڈ کا نام دیکھ کے یہ 1 پاؤنڈ شاپ پہ جاتے ہیں اور چیزیں آگے آپ کو مہنگی ملتی ہیں. It used to be very cheap or very good, but not anymore. 1 pound land. دوستو یہ تھی میری چھوٹی سی ایفرٹ تھی. It's not very big vlog، چھوٹا سا vlog تھا
پر میرا دل تھا کہ میں کرٹیسائز کروں پاؤنڈ لینڈ کو، جو کہ ون ابھی پاؤنڈ شاپ ہے، اور جو کہ اب پاؤنڈ شاپ نہیں رہی، ٹھیک ہے، ایکسپینسو ہو گئی ہے. لوگوں کے لیے بہتر انفارمیشن ہوگی کہ لوگ اس جگہ پہ کہیں اور سے بھی شاپنگ کر سکتے ہیں جتنی پرائس کی یہاں چیزیں ہیں. تو دوستوں دعا میں یاد رکھنا، بہت خیال رکھنا. ڈونٹ فرگیٹ ٹو سبسکرائب مائی چینل اینڈ ہٹ دا بیل آئیکن اینڈ ڈو وٹ ایور یو وانٹ مائی لو یو فرینڈ.